یہ سب یہ محسن ہیں، محسن ملک شاہ سلجوقی، اس کا وزیر نظام الملک. اسلامی تاریخ میں نظام الملک اسلام پوری دنیا کے لحاظ سے اور بر صغیر کے لحاظ سے خان خانہ ابراہیم خان خانہ، ان جیسا وزیر تاریخ نے نہیں دیکھا نہ جانا. خان خانہ صرف بر صغیر کی حد تک، اور نظام الملک پوری اسلامی.